अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं लिशाइज रिव्यू। गाइस मैं आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर हूँ। हाँ जी, मैं हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में पाकिस्तानी जो ड्रामाज होते हैं उनका रिव्यू लेकर। और आज मुझे बहुत सारा जो है वो काम करना है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे फजूल ड्रामाज हैं जिनके बारे में मुझे बात करनी है और उनके बखिए जो है उधेड़ दें, क्योंकि वो हैं ही इस काबिल। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से दरख्वास्त करूंगा कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये जो बेल आइकन का बटन है इसको भी प्रेस कर दीजिए, ताकि जैसे मैं वीडियोस पोस्ट करूं आपको उनका नोटिफिकेशन जो है वो मिल जाए और आप मेरा कोई भी वीडियो जो है वो मिस नहीं करो। और ये इसलिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर हम लोग जो है वो जो बुरी चीज़ें ड्रामाज में दिखाई जा रही हैं उनको इंडिकेट नहीं करेंगे, उनको क्रिटिसाइज़ नहीं करेंगे, तो वो जो है वो कंटिन्यू करेंगे अपने इस सिलसिले को और बेड़ा गर्क करते जाएंगे हमारे पाकिस्तानी ड्रामाज का, जो कि कर रहे हैं। और यकीन कीजिए अगर इन लोगों को क्रिटिसाइज़ नहीं किया गया, रोका नहीं गया, तो ये बिल्कुल ही जो है वो बेड़ा गर्क कर देंगे ड्रामा का। तो सबसे पहले जिस ड्रामा की मैं बात करूंगा वो 7वें नंबर पे है, और देखते हैं भला आपको वो चीज़ चौंकाती है कि नहीं, जिसने मुझे चौंका दिया और मैंने इस ड्रामे का जो है वो 7वें नंबर पे जो है ला के फेंक दिया। तो देखते हैं कौन सा ड्रामा है जो वो 7वें नंबर पे है। हाँ जी, आपने बिल्कुल सही देखा, ड्रामा खुदा और मोहब्बत। जी, ड्रामा खुदा और मोहब्बत की आखिरी किस्त जो है वो पेश की गई। और आप जानते हैं, जो लोग मेरे वीडियोस देखते हैं वो जानते हैं कि मैं इस ड्रामे को जो है हमेशा पहले दूसरे नंबर पे रखता रहा, और उसकी बहुत सारी वजूहात थी। एक दो बड़ी वजह जो उसकी ये थी कि इसके जो डायरेक्शन जो है वो बेहतर थी और बहुत सारे अदाकार जो हैं वो अच्छी अदाकारी कर रहे थे, ख़ास तौर पर फिरोज़ खान। लेकिन राइटर ने शुरू से ही ड्रामे को जो है वो जलील जो है ख़वार करना शुरू कर दिया था। पहली एक दो एक साथ के पास ड्रामा जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेच किया गया और कोशिश की गई कि आखिरी किस्त जो कि पिछले हफ्ते चलनी थी उसको इस हफ्ते चलाया गया। वो अपनी तरफ से उन्होंने वो तरीका अपनाया जो खलीलुर रहमान कमर साहब के ड्रामाज में होता है कि आखिरी किस्त जो है वो सिनेमाज में चलती है, यहाँ जो है कि वो उसका जो है इंतज़ार करवाया जाता है। लेकिन इसमें इंतज़ार जैसी कोई चीज़ नहीं थी। हम सबको पता था कि फरहाद और माही जो है वो बेगैरती की मौत मर जाएंगे, और वो मर गए। कैसे मरे? लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से ये बात जो है वो शेयर करना चाहूँगा। जैसे आपने इस ड्रामे को फॉलो किया होगा और आखिरी किस्त में बताया गया कि ये सबसे कामयाब तरीन ड्रामा जो है वो पाकिस्तानी जो ड्रामा इंडस्ट्री है उसका साबित हुआ। कि हालांकि ये बात गलत है, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। ड्रामा जो है वो ये यूट्यूब व्यूज़ की वजह से इन्होंने जो है ये ड्रामा जो है वो उसे क्या कहते हैं कि उठाया सर पे। और उसकी वजह ये थी कि सरहद पार से यानी इंडिया में भी लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा इस ड्रामा को देख रहे थे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये अच्छा ड्रामा था, ये ऐसा ड्रामा था जो हमारे जो मैसेज होते हैं, जो आम मतलब हमारे लोग होते हैं, जो एलीट नहीं होते हैं। मैं एलीट से मुराद ये नहीं है कि जो अमीर होते हैं, यानी कि जो जिनमें ड्रामा सेंस इतना ज़्यादा नहीं होती, बिल्कुल ही जो फोक किस्म की जो कहानी जो है बताई जाती है, लोगों की आरजू के मुताबिक जो कहानी चलाई जाती है उसको पसंद करते हैं। इसमें भी ऐसा किया गया और एंड भी लोगों की आरजू के मुताबिक ही किया गया, और हमने एंड पे देखा कि बहुत ज़्यादा खींचा गया। और सबसे पहले जो चीज़ मैं इंडिकेट करना चाहूँगा कि फरहाद को जो है मोहतरम को चाकू लगा था पेट पे और अंतड़ियों के पास लगा था, इसके बावजूद जो है वो मोहतरम मोटे हो गए हैं। हाँ जी, आखिरी केस में हमने देखा कि उनका वजन तकरीबन 5 से 7 किलो जो है वो ज़्यादा बड़ा हुआ था उस आखिरी किस्त के लिए। पता नहीं क्यों, हालांकि असूल के मुताबिक, मंतक के मुताबिक उस बंदे को बिल्कुल ही कमज़ोर होना चाहिए था। सिर्फ आंखों में हल्के जो बनाया गया। और उधर माही, उसको कोई बीमारी, उन्होंने कीड़ी मौत पई सी है, उससे कोई बीमारी नहीं है और वो मर गई है। जी, फरहाद मर गया, उसको देखो यार, प्लीज यार, ये 2021 चल रहा है, ठीक है, हमने कोरोना तक देख लिया, हमें क्या दिखा रहे हो ऐसी फजूल याद चीजें कि आशिक मरा और दूसरी वो जो है वो भी मर गई। ये लैला मजनू हीर रांझा का जमाना नहीं है, और ना ही वो कहानियां सच्ची थी। वो भी हम लोग जैसे लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए मोहब्बत की कहानियां जो है बनाई गई। लेकिन अगर कहानी में थोड़ी बहुत जो है वो स्क्रिप्ट में जान हो, कहानी में थोड़ी जान हो, तो आपको कन्विंसिंग लगता है, आपको अच्छा लगता है उसको देखना। लेकिन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। और सबसे ज़्यादा बेहुदा सीन जो किए गए वो थे नाज़म शाह और उसके बाप के दरमियान। हाँ जी,
सिकंदर की अम्मा को पता नहीं क्या मसला है, ऐसी बीबी दे पीछे कुत्ते ला देने चाहिए ना। हाँ जी, उसको जो है कुत्ते छोड़ देने चाहिए थे उसके पीछे कि तू अपने घर की इज्जत तो तूने तबाह कर ली, अपने घर में एक तवायफ ले आई, दूसरे के घर की इज्जत भी खराब करना चाहती है। ये वही लोग हैं, वो जो एक बिल्ली थी उसकी दुम कट गई तो उसने शोर मचाना शुरू कर दिया कि आज के बाद जो है बगैर दुम के बिल्लियां जो है वो फैशन में होंगी। हाँ जी, और सब लोग अपनी दुमें कटवाओ। तो ये औरत तो बेगैरत जो है वो हो ही गई, इसका खानदान। उसने सोचा कि अब नाज़िम शाह के खानदान को भी बेगैरत करना ही करना है, और इस चीज़ के सिलसिले में उसने ये नहीं किया कि माँ को सिर्फ बहकाया, उसने बाप को भी बहकाया। इवन के माही का बाप जो है, पहले छोटा सा सीन होता है, माँ कहती है मैंने ज़िंदगी भर आपसे कभी कुछ नहीं मांगा, मैं अब मांगूंगी। हाँ जी, आपकी जान गैरत सब कुछ मांग लो, ये अच्छा तरीका है। कुछ नहीं मांगा, जो तू इतना जेवर पहन के खड़ी हुई है, कपड़े पहन के खड़ी हुई है, औलाद है, तेरे पास घर है, तूने मांगना क्या था? मुझे ये चीज़ समझ नहीं आती जब लोग ये कहते हैं कि मैंने जिंदगी भर कुछ नहीं मांगा, अब मांगूंगा, और जब मांगते हैं जान मांगते हैं। हाँ जी, और बीबी ने तो जान गैरत सब कुछ जो है मांग लिया अपने शौहर की, और वो भी पक्का बेगैरत, वो भी फौरन राजी हो गया। नाज़िम शाह जैसे रोकने की कोशिश करता है पिस्तौल उठाकर अपनी माही को, अपनी माँ को, सबको जाने के लिए, तो पीछे से उसका बाप जो है ये बड़ी गन तान के खड़ा है। यार प्लीज यार, इतनी बोंगियां मत मारो, ऐसी बोंगियां कहाँ पे होती हैं? कम से कम ड्रामा जो है वो रियलिज्म के पास होता था। पाकिस्तानी ड्रामा तुम लोग फिल्म से भी ज्यादा दूर रह गए। ये तो फिल्में भी ऐसे, ये अहमद नदीम, हाशिम नदीम साहब जो है, ये कोई ज्यादा ही फिल्मी है, हद से ज्यादा। कुछ चीजें तो अच्छी लगती हैं, लेकिन इतनी बोंगियां। उसके बाद जो है वो गन तानता है, और उसके बाद उसका बेटा कहता है कि अब्बा मैं तेरी भी परवाह नहीं करूंगा, और उसके बाद परवाह किसकी करता है? देखिए जी, सिकंदर की अम्मा कहती है मैं जो इसको माही को अपनी बेटी बना लूंगी, इसको जायदाद दे दूंगी, तुम्हें जायदाद देने की भी जरूरत नहीं, कोई टेंशन नहीं तुम्हें। और उसके बाद जो है वो कहता है ठीक है, और चला जाता है। यकीन कीजिए वो इतना बुरा सीन था, मेरा ख्याल है पूरी ड्रामा जो है वो पाकिस्तानी हिस्ट्री है उसमें सबसे बुरा और बेहुदा सीन जो है वो कहा जाएगा। और उसके बाद जो है बीबी साहबा बाहर निकलती हैं, सिकंदर साहब गाड़ी पे आया, माँ जल्दी चले, हमारे पास टाइम नहीं है। तुझे कैसे पता टाइम नहीं है? कि तुझे कैसे, तू फरिश्ता है मौत का कि तूने मौत लेके जानी है उसके पास, फरहाद के पास, तुझे कैसे पता है कि टाइम नहीं? एक तो मुझे ये समझ नहीं आई कि फरहाद वहां पर पड़ा है, तुम लोगों को इतनी उससे मोहब्बत है, बगैर तो घटिया लोगों, उसको उठाओ हॉस्पिटल ले जाओ, उसकी माँ बाप बहन भाई किसी को दिखाया नहीं गया। लानत है ऐसे प्यार पे, ऐसे इश्क पे 10,000 लाख दफा लानत है, जो आपको अपने घर वालों बहन भाइयों सबसे जो है दूर कर दे। क्योंकि ये इश्क नहीं है, ये दिमाग का खलल है। वो जो क्या है शेर कहते हैं, इश्क जिसको खलल है दिमाग का। हाँ जी, ये सिर्फ दिमाग का खलल है, इश्क कुछ नहीं होता। और मैं हमेशा से कहता हूं ऐसे लोगों की शादी करवा देनी चाहिए जो इश्क करने का दावा करते हैं, और जो है वो एक हफ्ते के बाद इनके इश्क का बुखार इनके पेट के अंदर से निकल जाएगा। हाँ जी, यकीन कीजिए जितने भी ये मोहब्बत के दावे करने वाले हैं ना, सबकी शादी करवा देनी चाहिए, और फिर एक हफ्ता इंतजार करो। यार इतना फजूल, इतना ज्यादा फजूल, यानी इतनी सी बंदा, इतनी थोड़ी सी हाँ, थोड़ी सी गैरत, अकल, समझ तुम लोग इस्तेमाल करो। ड्रामा बनाते वक्त क्या दिखा रहे हो? वो अपने माँ बाप बहन भाइयों को छोड़कर बेगैरतों की तरह अल्लाह के एक नेक वली के दरबार पे जो है वो लेटा हुआ है, कुत्ता इंसान, सिर्फ एक औरत को, जिस्म को हासिल करने के लिए, और तुम सारे के सारे बगैरत बने हुए और उसको उठा कर ले आए हो। और वो आती है, माही बीबी बरसों की बीमार थी, लेकिन मेकअप ये फुल है, उसकी आंखों में कोई हल्का नहीं है, और वो उधर जो है वो हल्के लिए पड़ा हुआ है और देख रहा है जी। और माही आती है और दोनों धड़म से बगैरती की मौत मर जाते हैं। और पीछे से डायलॉग चलता है कि हम इस दुनिया में नहीं तो उस दुनिया में मिलेंगे। अल्लाह ताला तानू जान ही जड़ा है ना, गरम तेल दे कड़ाहे च पाएगा। क्या सोचते हैं ये मोहब्बत में मरने वाले कि जन्नत में जाएंगे? कौन सी जन्नत? अल्लाह ताला को ये बगैरती पसंद ही नहीं है जो तुम लोग कर रहे हो। तुम लोग जन्नत में नहीं जाती, जहन्नम में सीखे डाल के चढ़ा के अल्लाह ताला तुम लोगों को भूनेगा। और यार कुछ तो बगैरती जो है वो कम करो, दिखाओ। क्या मतलब, ये हद से ज्यादा फजूल और घटिया जो है इसकी आखिरी की साबित हुई। और इस ड्रामे का सारा चाम जो शुरू में 5-7 अक़सात में हुआ था, जहां पर प्यार हो रहा था और नाहीद थी, ये सब अच्छा था। बाद में जैसे ही ड्रामा जो है ये मुल्तान में और बहावलपुर में आया, ड्रामा धड़ाम से गिरा, और नहायत ही घटिया जो है ये ड्रामा साबित हुआ। और इसका पैगाम भी नहायत ही घटिया और जलील था कि लड़की को जो है वो स्टॉक करो, उसके पीछे पड़ जाओ, उसको एहसास दिलाओ तेनू तो पता नहीं पागल दी पुत्र में तेनू प्यार करना है। ये घटिया तरीन कॉन्सेप्ट।
اب بس شکر ہے خدا کا یہ ڈرامہ ختم ہوا. اب اگلے ڈرامے کی بات کریں گے جو کہ 6 نمبر پہ ہے، اور وہ کون سا ہے؟ امانت. ہاں جی، امانت بھی جو ہے وہ ایسا ڈرامہ ثابت ہوا ہے کہ جس میں بہت زیادہ جو ہے وہ گلیمر اور شوشا جو ہے شروع میں دکھائی گئی، اور اس کے بعد یہ ڈرامہ دھڑام سے جو ہے گرتا ہے. ہر ڈرامے کا یہی حال ہو رہا ہے پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کا. اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا انجام ہو رہا ہے تو کوئی بھی ایک ڈرامہ اٹھا کے دیکھ لیا، آپ کو سمجھ آ جائے گا. ہر چینل جو ہے وہ یہی کچھ کر رہا ہے کہ ایک چینل نے ایک ڈرامہ چلایا تو اگلے سال وہی چینل سیم وہی ڈرامہ کاسٹ بدل کے، نام بدل کے وہ چلا دے گا، اور آپ کو لگے گا کہ نیا ڈرامہ ہے، لیکن اس میں کچھ بھی نیا پن نہیں ہوگا. امانت میں بھی یہی کچھ ہو رہا ہے. اب زنیرہ کا نکاح جو ہے وہ جنید سے ہو گیا. ہاں جی، اور یقین کیجئے کہ جنید جو ہے وہ اپنی طرف سے یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنے بھائی سے بدلہ لیا کیونکہ میرا بھائی لائق فائق تھا اور سب اس سے محبت کرتے تھے اور سب جو ہے اس کو جو ہے عزت دیتے تھے اور مجھے کوئی عزت نہیں دیتا. لیکن یہ الٹ ہوا. زنیرہ جیسی لڑکی کسی کو مل جانا اس پہ بہت بڑا عذاب ہے. زندگی میں انسان کی سب سے بڑی خوش نصیبی یہ ہوتی ہے کہ اسے اچھا جیون ساتھی جو ہے وہ مل جائے، اور سب سے بڑی بدقسمتی انسان کی یہ ہوتی ہے کہ اسے برا جیون ساتھی مل جائے، اور ساری کی ساری جو ہیں وہ کامیابیاں دھڑی کی دھڑی رہ جاتی ہیں. اور یہی کچھ جو ہے وہ جنید کے ساتھ ہوا ہے، اور اس کو پتہ نہیں کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے. وہ اس نے بڑی اپنی طرف سے خوشی خوشی کیا ہے. ہاں جی، اور اب چاچا جو ہے وہ علاج کروانے کے لیے جا رہا ہے اپنے بیٹے یعنی کیسر کا جو ہے. اب کیسر ڈاؤن سنڈروم کا شکار ہے، اور دنیا بھر میں ڈاؤن سنڈروم کا جو علاج نہیں ہوتا، ہماری صرف فلموں ڈرامہ میں ہوتا ہے. ہاں جی، کہ ہیرو یا ہیروئن جو بالکل یکدم جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتی ہے. یہی کچھ اس میں ہونے والا ہے کہ چچا جو ہے وہ اس کو لے کے جا رہا ہے باہر، اور اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے میرا بھی بائی پاس جو ہے وہ ہونا ہے. ساری فیملی جو ہے وہ بیماری کا علاج کروانے جا رہی ہے. اس کے بعد چچا کہتا ہے زرار کے باپ کو جو ہے اس کی تصویر بھیجتا ہے، جس کو جس باپ نے زرار سے کہہ دیا کہ تمہیں اس کڑی نو لے کے گھر آنے کی کوئی لوڑ نہیں ہے. ہاں جی، اور وہ جو ہے وہ واپس ادھر مطلب کہ ساحل سمندر کے پاس خوار و ذلیل ہو رہا ہے، اور اس کی تصویر جو ہے بھیجی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ ہم تمہارے بیٹے کو ماریں گے نہیں، لیکن اس کو جو ہے اس سے بھی برا سلوک کریں گے. کیا سلوک کرو گے؟ اور ایمی مطلب صرف یہ بہانہ تھا زرار کو اور مہر کو جو ہے واپس گھر بلانے کا. ہاں جی، اور اس کا باپ اسے گھر واپس جو ہے وہ بلا لیتا ہے. اس کے بعد چچا جو کہہ رہا ہے کہ بچ گئی ہے مہر کیونکہ اس کا وقت نہیں آیا تھا، اب جو ہے پھر میں اس کو ماروں گا. تجھے کیسے پتا کہ اس وقت اس کا وقت آیا ہوگا؟ یار یہ خواتین رائٹر جو ہیں یار اتنی بری کیسے ہو سکتی ہیں، مجھے بالکل نہیں سمجھ آتی. کوئی اتنے برے ڈائلاگ، اتنی سینس لیس سچویشنز کیسے یار، مطلب اس کے لیے کیا مطلب نشہ کرتی ہوں گی یہ. میں بعض دفعہ سوچتا ہوں کہ یہ رائٹر جو ہے یہ بیٹھی ہوں گی نا، کہاں بیٹھی ہوں گی؟ یعنی ان کا قورمہ جل گیا ہوگا، ان کی سوئیاں جو ہیں اس میں سے جو ہے آگ لگ گئی ہوگی، یا کیا ہوا ہوگا کہ ان کے ساتھ جس کے ساتھ یہ کس نشے میں ہوں گی، کس قسم کا یہ جو ہے وہ زہر پھانکتی ہوں گی جو ان کے قلم سے جو ہے زہر بری عجیب و غریب چیزیں نکلتی ہیں. یعنی کہ پہلے ہر بہن چڑیل تھی، اب ہر بھائی جو ہے وہ چڑیلا جو ہے وہ بن گیا. جن چڑیلا کچھ بھی آپ کہہ سکتے ہو وہ بن گیا. لیکن یہاں پر زرار کے ساتھ اچھا ہو رہا ہے، اس کے سمجھ نہیں آ رہی، اس کو لگتا ہے کہ برا جو ہو رہا ہے. زنیرہ ادھر جو آپ کہہ رہی ہے اپنی ماں سے ہائے میں نے نکاح کیوں کر لیا، مجھے تو یہ نکاح کرنا ہی نہیں تھا. اور بونگا سین اس کا بھی کیا جاتا ہے. یہ جتنی اچھی اور بہتر اداکارہ سجل علی ہے اتنی ہی یہ سنوبر جو ہے، سنوبر یا پتہ نہیں کیا نام ہے ان محترمہ کا، وہ اتنی ہی بری جو ہے وہ ثابت ہوتی ہیں. بہت ہی زیادہ اوور ایکٹنگ جو ہے کرتی ہیں. ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ جتنی پازیٹیو اور ہیروئن کے کردار جو ہیں وہ سجل کرتی ہیں، یہ بالکل خاتون اس سے الٹ جو ہے ویمپ کے رول جو ہیں یہ کرتی ہیں. تو ان کو اوور ایکٹنگ کرنے کی کوشش کرنا شروع کرتے ہیں، تو ان کو لگتا ہے یہ مجھے سوٹ کر رہا ہے. اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ شادی ہوئی، یہ جو ہیں گھر میں آ گئے، اور اس کے بعد ایک لمبا سین جو ہے وہ کیا جاتا ہے دونوں بھائیوں کے درمیان سہاگ رات کی وجہ سے. ہاں جی، کہ تم نے اس کے ساتھ شادی کر لی میری محبت کے ساتھ، حالانکہ تجھے شکر ادا کرنا چاہیے اللہ کے بندے کہ تیری جان چھوٹی ایسے عورت سے. لیکن کتوں اب یہ ہوگا کہ یہاں پر چچا جو ہے چلا گیا ہے، اب وہ کیسر اور چچا جو ہے وہ ٹھیک ہو کے آئیں گے، تب تک یہاں پر بہت ساری گھریلو سیاست جو ہے وہ چلائی جائے گی، دکھائی جائے گی. اور اس کے بعد جو ہے وہ آئیں گے اور پھر کیسر جو ہے وہ کہے گا کہ مجھ سے شادی کرو، کیونکہ یہ بھی بھانڈا پھٹے گا کہ شادی کے بغیر جو ہے یہ لڑکی یہاں پر رہ رہی تھی. اب ایک اور چیز جو ہے جس کا دور تک کہیں نے کوئی ذکر نہیں کیا کسی نے بھی، وہ ہے مہر کی عدت کدھر گئی؟ وہ بیوہ ہوئی ہے، اس کا نکاح ہوا تھا اپنے شوہر کے ساتھ، اور اس کے بعد جو ہے وہ عدت، اس کی کوئی عدت کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے، کچھ پتہ ہی نہیں ہے. اور اس کو ایک غیر مرد کے ساتھ اس کے کمرے میں بھیجا جا رہا ہے، کوئی بھی احتجاج نہیں کر رہا، وہ نہیں کر رہا. تم دونوں کو تو پتہ ہے نا، تم
क्या मतलब कौन सी दुनिया के आए हुए हो तुम लोग यार। ये भी ड्रामा, बहुत सारे फजूल ड्रामाज में से एक ड्रामा जो है वो साबित हो रहा है, और यकीन कीजिए इसने मुझे बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट जो है वो किया है। अगर ड्रामा जिसकी मैं बात करूंगा वो 5वें नंबर पे, और देखते हैं वो कौन सा है। 5वें नंबर पे है किस्सा मेहरबानों का। ये इस तरह से कहने का मतलब यही है कि इस कहानी में भी कोई तुक नहीं है, कोई मंतक नहीं है, कोई रीजनिंग नहीं है, हर चीज़ शैलो है, हर से ज़्यादा सतही किस्म की सिचुएशंस जो हैं वो दिखाई जा रही हैं कि जो लोग करते भी नहीं है और ना सोचते हैं। जैसे शाहरुख खान का बेटा अयान खान, मेरा ख्याल अयान खान उसका नाम है, जो नशा बेचने और करने के चक्कर में पकड़ा गया बेचारा, तो उसी के मुझे लगता है कि जैसे वो नशा कर रहा था, ये जो खवातीन डाइजेस्ट राइटर हैं जो ये ड्रामे लिखती हैं, ये भी कोई इसी किस्म का सस्ता और घटिया तरीन नशा जो है वो करती हैं, जिसके असर में ये आकर ये सारी सिचुएशन, ये सारी चीज़ें लिखती हैं। अब इस किस्म में ये दिखाया गया कि मुराद जो है वो फ़ोन करता है मेहरान को कि मेरी अब्बा मियाँ से बात करवा। ठीक है जी, उस वक्त तो हमें ये समझ आ गई कि उन्होंने कहा जी अब्बा मियाँ के फ़ोन में बैलेंस नहीं है, तो उन्होंने बात करनी है महरों से, और वो बात करवा दी मेहरान के फ़ोन से। ठीक है, अब मुस्तकिल ही अब्बा मियाँ के पास फ़ोन ख़त्म हो गया है। हाँ जी, उसके पास बिल्कुल फ़ोन नहीं है कि वो अपनी बेटी को कॉल कर सके, उससे बात कर सके, और उसका फ़ोन जो है, उसका नंबर जो है मेहरान का जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। मुराद मेहरान को क्यों कॉल करता है? सिर्फ इसलिए कि मेहरान फ़ोन लेके जाए और जब अब्बा मियाँ से बात हो दुकानों के बारे में तो मेहरान वहाँ पे खड़ा हो और ये सारी बात जो है वो सुने और उसको इन्वॉल्व जो है किया जाए। अदरवाइज आपको कोई मंतक, कोई रीजनिंग, कोई जो है वो समझ आती है दलील कि फ़ोन जो है मुराद ने मेहरान को क्यों किया, अब्बा मियाँ के फ़ोन पर डायरेक्ट फ़ोन क्यों नहीं किया? कोई और इसमें मतलब कि मंतक वाली बात हो तो इसमें भी ये मंतक इस्तेमाल किया जाए। और अब बेड़ा गर्क तो ये हो गया हुआ है ससुराल वालों का। हाँ जी, महरू का ससुराल जो है वो अजीबो गरीब जो है वो हरकतें करना शुरू कर दी हैं जी। हम स्टार प्लस और जी टीवी के ड्रामों में ये हरकतें देखा करते थे। कोई अक्ल से फारग बंदा ही ऐसी घटिया और फजूल हरकतें जो है वो करता है। सबसे पहले हमें ये दिखाया जाता है कि उसके पास एक लैपटॉप है, अयाज के पास। उस बेचारे का एक सीन जो है हर केस में होता है, उसके पास लैपटॉप है और बुरे मियाँ जो है वो लैपटॉप देख के शोर मचा देते हैं कि तुमने कहां से लिया है। सबसे पहले तो अभी तक ये नहीं समझ आई कि बुरे मियाँ जो हैं उनका किरदार क्या है, वो इस घर में क्या है। उस घर के एक कमरे में रहता है और वो हिजड़ा है, ठीक है, इसके बावजूद वो महरू पे डोरे डाल रहा होता है। ठीक है जी। उसके बाद उसकी मुमानी यानी ये फरी जो है वो आती है, अयाज के साथ ड्रामा करती है और आकर जो है वो महरू जो है वो बचाती है। जैसे वो नेक परवीन है, उसने करना है, वो तो सब कर रही है, ठीक है जी, वो बचा के जाती है। अब इसके पास फैसला किया जाता है कि किस तरह जो है महरू को जलील करके इस घर से बाहर निकाला जाए। हाँ जी, क्यों उसे रखा क्यों गया, उसे इस तरह से बाहर निकाल क्यों? अगर उसका मतलब मुराद जो है वो उसको लेकर आया है, वो उसको मुंह तक नहीं लगा रहा। और वो मजे की बात यह है कि अभी वो आई है और उसको उल्टियां आ रही है, चक्कर आ रहे हैं और उसकी सास को ये लग रहा है कि इसका पैर भारी हो गया। उसकी उल्टियों ने सारे घर को जो है वो उल्ट पुल्ट कर दिया हुआ। तो वो उल्टियां देख के इसकी सास कहती है कि ये इससे पहले को कोई और ड्रामा हो, मैं इसको जो है वो घर से बाहर जो है निकलवाती हूँ। और उसके लिए वो ही हजारों साल पुराना जो है वो काम इस्तेमाल किया जाता, वो जो मेरी जात जर्रे बेनिशा में भी किया गया था कि महरू को भेजा जाता है कि पैर में चोट लगी हुई है, इसके लिए मरहम जो चाहिए वो अच्छे मियाँ अपने कमरे में ले गए और जाके लेके आया। और अच्छे मियाँ जब महरू वहाँ पे लेने जाती है, सबसे पहले तो महरू को ये चाहिए था, दस्तक देती उसके बेटे के दरवाजे पर, उसे कहती कि ये हिजड़ा जो है वो उसके कमरे में जो है वो ये खुसरा बगैरत जो है उसके कमरे में वो मरहम पड़ी है। जबकि महरू को पता है कि ये गंदा और बेहुदा इंसान उस पर पहले बुरी नजर रख रहा है, तो वो क्यों उसका आधी रात को उसके कमरे में क्यों जा रही है, या बाहर से दस्तक दे के क्यों नहीं चीज मंगवा रही। और वो बेगैरत इंसान वो कहता है अंदर आके खुद ढूंढ लो, और वो ढूंढने लग जाती है। हाँ जी। उस ना सिर्फ ढूंढ रही होती है, अच्छे मियाँ जो है बुरे में चिटखनी जो है वो लगा देते हैं। और उसके बाद जो है वो बाहर जो है वो अम्मा जो ने आके मुराद से पूछा कि बहू किधर है, बहू तो मरहम लेके आओ, अच्छे मियाँ के पास मरहम है। और वहाँ पे जब जाते हैं और दस्तक हो रही है और अब महरू पे इल्ज़ाम जो है वो लगेगा। हाँ जी। और उसके बाद जो अजीब बेहुदा मंतक जो दिखाई जा रही है, अब मेहरान की अम्मा बिल्कुल ठीक कर रही है कि नूर बानो हर बात पे जो है मेहरान के गले जो है पड़ी जा रही है, जफ्फियां डाल रही है। और उसकी अम्मा जब उसको समझाती है तो मेहरान साहब
یہ منہ سجا کے جو ہے وہ پھر رہے ہیں کہ تم نے مجھے یہ کیوں کہا، تمہیں اپنے بیٹے پہ اعتبار نہیں ہے. ارے بھائی جس پہ اعتبار کیا جاتا ہے وہی ڈنک مارتا ہے. ہاں، اور اعتبار کس چیز کا اعتبار؟ اس چیز کا تو اعتبار ہے ہی نہیں. کیوں مطلب یہ کہا جائے کہ ایک لڑکی اور لڑکے کو جو کھلا چھوڑ دو کمرے میں بند اور کہو نہیں ہمیں دونوں پہ اعتبار ہے، کچھ نہیں کریں گے، موج کریں، کچھ نہیں کریں گے، ایسے نیک بچے ہیں. یار کیا بےہودیاں دکھا رہے ہو. ہاں، اور اس کی ماں کہتی تم تو اپنی طرف سے اسے چھوٹی بہن بچی سمجھتے ہو کہ اگر تمہیں وہ کچھ اور سمجھ لیتا ہو. اور بالکل ایسا ہوتا ہے. ایک اگر دو مرد، میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں، میرا زندگی بھر کا یہ جو ہے وہ کیا اسے کہتے ہیں نچوڑ ہے کہ لڑکا اور لڑکی کبھی بھی دوست نہیں ہو سکتے. کچھ بھی ہو جائے، دونوں میں سے ایک کے اندر بغیرتی بھری ہوئی ہوتی ہے، چاہے لڑکی میں ہو چاہے لڑکے میں ہو. اس لیے اس فضول قسم کی چیز کو جو ہے نا کہ یہ میری بہن ہے یہ میرا بھائی ہے، اسلام میں منہ بولا بہن بھائی کچھ بھی نہیں ہوتا. بالکل اپنی بہن ہوتی ہے، دوسرے کے ساتھ عزت کا رشتہ ہوتا ہے. لیکن ان کو کون سمجھائے؟ اگر ان کو سمجھ آ جانے والی ہوتی تو ایسے ڈرامے لکھ رہے ہوتے ہیں. اگلا ڈرامہ جس کی میں بات کروں گا وہ ہے چوتھے نمبر پہ، اور وہ کون سا ہے؟ دوبارہ جو ہے وہ چوتھے نمبر پہ ہے، اور ہم دوبارہ دیکھ رہے ہیں. ہاں جی، کیونکہ پہلے یہی ڈرامہ ہم دیکھ چکے ہیں جو خلیل الرحمان قمر صاحب نے لکھا تھا بنٹی آئی لو یو کے نام پر. اس کو دوبارہ جو ہے وہ ریپیٹ کیا جا رہا ہے. جیسے میں نے آپ کو پہلے بولا، ہر چینل یہی چیز کر رہا ہے کہ دوسرے کا ڈرامہ چوری کر کے 1 سال کے بعد جو ہے وہ چلا دیتا ہے. کیونکہ لوگوں کو کیا پتہ چلنا ہے، لوگوں کو دکھاؤ، ان کو کوئی عقل نہیں ہے، ان کو کوئی عقل موت نہیں ہے، بس دکھاتے جاؤ، یہ تو بس دیکھتے جائیں گے. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ اس میں سوا قمر کی بہت اچھی اداکاری تھی، اور خلیل الرحمان صاحب کی جو ہے وہ رائٹنگ جو ہے وہ سونے پہ سہاگا تھی. اس لیے وہ ڈرامہ جو ہے اچھا ثابت ہوا. یہ دوبارہ جو ہے نہایت ہی پھسپھسا اور جو ہے بونگا ڈرامہ جو ہے وہ ثابت ہو رہا ہے. مجھے اس نے حد سے زیادہ مایوس کیا، اور میں نے اسے چوتھے نمبر پر صرف اور صرف اس لیے رکھا ہوا ہے کیونکہ بلال عباس سے مجھے ابھی بھی تھوڑی بہت امید ہے. حدیقہ کیانی صاحب سے جو امید تھی انہوں نے دھڑام سے جو ختم کر دی. نہایت ہی بونگی اداکاری وہ کر رہی ہیں. وہ جو انہوں نے پہلے ڈرامہ میں کی تھی، جو ان کا ڈیبیو تھا، وہ شاندار اداکاری تھی. اور اس کا ثابت ہو گیا کہ حدیقہ کیانی جو ہیں وہ ڈائریکٹرز ایکٹر ہیں، یعنی کہ اگر ان کو ڈائریکٹر اچھا ملے گا تو یہ اچھی ایکٹنگ کریں گی. یہاں پر یہ دانش نواز صاحب جو ہیں یہ کامیڈی کرتے رہے، بناتے رہے، اور سیریس ڈرامہ جب یہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں ان کو سمجھ ہی نہیں آتا. وہ ایسے ہی ہے جیسے کھیر میں نمک ڈال دو اور زردے میں جو ہے جو ہے کور میں جو ہے چینی ڈال دو. یہ صاحب ایسے ہی جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں. نان ایشوز کو ایشو بنایا جا رہا ہے ڈرامے میں. اور سب سے جو گھٹیا جو ترین کوشش جو ڈرامے میں کی جا رہی ہے کہ ہر ڈرامے میں وہ کیا جا رہا ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ زیادہ انہوں نے کیا ہوا ہے کہ جو اچھا اور نیک مسلمان ہے اس کو برا ثابت کرو. اب اس کی پھپھو جو ہے اس کو تسبیح پکڑا کر ہر وقت جو ہے عبادت کرتے ہوئے دکھایا جا رہا ہے، لیکن دکھایا جا رہا ہے کہ وہ بری عورت ہے. ہاں جی، وہ بری عورت اس لیے کیونکہ وہ مہر کو، اور سب سے پہلے تو ماہر اور مہر کیا ہے یار، تم لوگ کیا مطلب پریپ کے یا نرسری کے بچے ہو، نام لکھتے وقت تو کچھ بہتر لکھا کرو. ایک کا نام جو ہیروئن کا نام جو ہے وہ بوڑھی گھوڑی لال لگام کہوں گا، ہیروئن تو نہیں ہے، اس کا جو ہے وہ مہر رکھا گیا، اور ہیرو جو ہے اس کا نام ماہر جو ہے رکھا گیا. اب سب سے پہلے مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ جو مہر بی بی ہیں ان کی عمر کتنی ہے. اگر 16 سال کی عمر میں بھی ان کی شادی ہوئی تو 76 سال 70 سال سے اوپر کی عمر میں وہ بندے جو ہیں محترم جو ہیں وہ گزر گئے. ان کا 30 سال کا جو ہے وہ فرق جو ہے وہ دکھایا جا رہا ہے. تو اب ان کی عمر کتنی ہے؟ 46 سے 50 کے لگ بھگ ان کی عمر ہے. اور اگر 30، کیونکہ ان کے بچے جو ہیں وہ شادی شدہ ہیں، ایک یونیورسٹی میں پڑھ رہا ہے یعنی 25 سال اس کی عمر ہوگی، ایک کی لڑکی کی شادی ہو گئی یعنی کہ 27 سے 28 سال شادی اس لڑکی کی عمر ہے، اور بچہ اوبیسلی شادی کے 1 سال بعد پیدا ہوتا ہے 2 سال میں، یعنی کہ 30 سال ان کی شادی جو ہے وہ رہی ہے. اور یہ خاتون 50 سال کی ہیں، پر 50 سال کی خاتون جو ہے وہ ایسے بونگیاں مار رہی ہیں کہ 50 سال کی خاتون میں سب سے پہلے تو مینوپاز جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے، اور اس کا جو ہے وہ کیا اسے کہتے ہیں فیمیل جو ہارمونز ہوتے ہیں وہ کم اور میل ہارمون جو ہیں وہ زیادہ شروع ہو جاتے ہیں، اور اس وجہ سے ان کے جسمانی طور پہ تبدیلیاں آتی ہیں. کوئی مانے یا نہ مانے، یہ جو خواتین کے حقوق اور عورتیں وہ کرنے والے ہیں وہ کرتے رہیں، لیکن جو اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی حقیقت ہے جو سائنٹیفکلی پرووڈ بھی ہے اس کے اوپر تم لوگوں نے بحث کرنی تو کرے، جو جسٹ ڈونٹ کیئر. تو اب وہ بندی اللہ کی 50 سال کی عمر کی زیادہ ہو گئی اور اپنے آپ کو جو وہ 16 سال کی عمر جینے کی کوشش کر رہی ہے. اور یہی مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اب وہ اس کے ساتھ یعنی ماہر کے ساتھ وہی کچھ کرنے والی جو اس کے ساتھ ہوا تھا، یعنی کہ اس کے شوہر نے جو اس کے ساتھ کیا بقول جس کو
عجیب و غریب ایشو بنایا جا رہا ہے، مجھے ساڑیاں کیوں بنائی گئی، مجھے بال کیوں نہیں کھلے چھوڑنے کے دیے گئے، اور یہ ساری چیزیں اب وہ ماہر کے ساتھ جو ہے کرنے والی کہ تم اس طرح خاص یہ کپڑے پہنو، وہ کپڑے پہنو، تاکہ تم میرے مطابق میرے سٹینڈرڈ کے جو ہے وہ لگو. ٹھیک ہے جی. یہ چیز میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ دنیا بھر میں یہ جو لکھا جا چکا، اور بنٹی آئی لو یو کے نام سے جو ہے پاکستان میں بھی یہ لکھا گیا، اور وہ ڈرامہ کہاں اور یہ ڈرامہ کہاں ثابت ہو رہا ہے. اور اس کے بعد ایشو کیا بنایا جا رہا ہے؟ ہاں جی، ایشو یہ بنایا جا رہا ہے کہ مہر جو ہے وہ پارک میں کیوں جا رہی ہے. ارے بھائی، پارک میں بوڑھی عورت پارک میں واک کرنے نہیں جائے گی کہ ڈسکو ٹیک میں ناچنے جائے گی؟ ہاں یہ بتاؤ مجھے، پاگل ہو کیا تم لوگ؟ مطلب پارک میں ہی وہ جائے گی اور کہاں جائے گی؟ مجھے یہ بتا دو. پارک میں وہ جاتی ہے اور اس پہ بھی ایشو جو ہے بنایا جا رہا ہے، ایویں ہی بونگا پن جو ہے وہ دکھایا جا رہا ہے. اور اس کے بعد اس نے اب اس کی عدت پوری ہوگی صلی اللہ کی بندی کی، اب نماز پڑھنے کا سین دکھایا جا رہا ہے. عدت کے بعد ختم ہونے کے بعد انہوں نے شکر کی جو ہے وہ شاید نماز پڑھی ہوگی کہ فوراً یہ تحیات پہ بیٹھی ہوئی خاتون فوراً اسلام پھیر لیتی ہے. بھائی تم مسلمان ہو، بالی ووڈ کی فلم میں نظر آتا ہے، سمجھ آتا ہے کہ یہ سین جو ہے وہ 2 سیکنڈ میں کیا جاتا ہے، کم از کم 3 سے 4 منٹ جو ہے لگتے ہیں کم از کم سلام پھیرنے میں، لیکن وہ 1 سیکنڈ میں سلام جو ہے وہ پھیر دیتی. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد عدت پوری ہو گئی، اب وہ اپنے آفس میں کیوں نہیں جا رہی؟ وہ تو اس کا عدت یعنی کہ فوتگی سے دوسرے دن اس کے داماد نے آفس سنبھالنا تھا، اور وہ عدت کے 5 ماہ بعد 4.5 ماہ بعد جو ہے وہ اب جا رہا ہے، اور یہ بندی جو ہے ابھی تک آفس نہیں جا رہی جبکہ اس کی عدت پوری ہو گئی ہے. کیوں نہیں جا رہی؟ کوئی پتہ نہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد جو ہے ایشو کیا بنایا جا رہا ہے کہ پھپھی بڑی صحیح ثابت ہوتی ہے. ہاں جی بالکل. وہ کہتی ہے کہ بیٹی تو یہ جو ہے اب کردار بھی اس طرح سے دکھائے گئے ہیں کہ بیٹی جو ہے ماں کے ساتھ جو ہے وہ لگی، یعنی عورتیں کے ساتھ جو ہے وہ اچھا سلوک کر رہی ہیں، اور ولن اور برے کون ہیں؟ وہ سارے کے سارے مرد ہیں جی. یہاں پر مرد صاحب جو ہے ان کا بیٹا جو ہے وہ اسامہ خان ان کا نام ہے، اس کو پھپھی جو ہے بھڑکاتی ہیں اپنی طرف سے کہ تمہاری ماں جو ہے یہ کیا ڈرامے کر رہی ہے، اس کو سمجھاؤ. اور بالکل وہ ٹھیک کہتی ہیں کہ بھائی بوڑھی گھوڑی لال لگام، اپنی عمر دیکھو، اپنی حرکتیں دیکھو، کیا کرتی پھر رہی ہو تم. ایک خاص قسم کے کپڑے جو ہیں ایک خاص عمر میں اچھے لگتے ہیں. اب کوئی 70 سال کا جو ہے آدمی جو ہے وہ کپڑے پہننا شروع کر دے جو 16 سال کا بچہ پہنتا ہے تو کیا اچھا لگے گا؟ نہیں جی. اس کے بعد جو ہے یہ دکھایا جا رہا ہے کہ وہ آئس کریم کھا لی ہے، اور آئس کریم وہ ایسے کھا رہی ہوتی ہے کہ جیسے زندگی میں اس نے پہلی دفعہ آئس کریم کھائی ہے. یار کیا ہے یار، مطلب عجیب بونگی تم لوگ دکھا رہے ہو. اس کو کوئی اور چیز دکھا دو جس کا اس کو شوق تھا وہ کرنا چاہ رہی ہے. آئس کریم مطلب کیا؟ یعنی کہ اس کے شوہر نے اس کو آئس کریم کھانے سے منع کیا ہوا تھا. ایویں یار بونگی چوئیے، حد سے زیادہ بونگا سین دکھایا جاتا ہے. اس کا بیٹا جو اس کو دیکھتا ہے، یقین کیجیے اس ڈرامے میں مجھے بہت مایوس کیا. جتنا میں زیادہ ایکسائٹیڈ تھا کہ یہ ڈرامہ آنے والا بلال عباس اور حدیقہ کیانی، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے جو ہے رقیب سے انہوں نے شاندار اداکاری کی، اور یہاں بہت ہی فضول اداکاری جو یہ کر رہی ہے. اور ادھر جو ہے وہ ماہر کے سین آتے ہیں کہ وہ گھر سے کنگن چوری کرنے کا پروگرام بنا رہا ہے کیونکہ اس نے اپنی آشنا جو لڑکی اس کے ساتھ، جس کا افیئر اس کے ساتھ چل رہا ہے، اس سے شادی کرنا چاہتا ہے. اب اس لڑکی کی سمجھ نہیں آ رہی کہ نہ اس کا گھر ہے نہ باہر ہے، تم اس سے کیوں شادی کر رہی ہو؟ مطلب کیوں؟ اور اس کے بعد تم بھی شادی کے بعد اس کو کہاں رکھو گے؟ کوئی پتہ نہیں. ٹھیک ہے جی. اور اپنی ماں اور باپ کو وہ مناتا ہے. اس کی اداکاری اچھی ہے، وہ آپ کو کنونسنگ لگتی ہے صرف بلال عباس کی. اور اس کے بعد جو ہے وہ چوری زیورات دیکھتا ہے جو اس کی دادی کے ہیں، اور وہ ان کو اب چوری کرے گا اور لے کے جائے گا. جب رشتہ منہ دکھانے کے لیے، رشتہ مانگنے کے لیے تب وہ ساتھ لے کے جائے گا. اور آگے کیا ہوگا یہ ہم دیکھیں گے. لیکن اس ڈرامے نے بہت زیادہ مایوس کیا. اگلا ڈرامہ جو ہے وہ تیسرے نمبر پہ کون سا ڈرامہ ہے وہ دیکھتے ہیں. ہاں جی، تیسرے نمبر پہ ہے ہم کہاں کے سچے تھے جی. اور ہم کہاں کے سچے سے تھے یہ کس دیکھ کے میرے ذہن میں وہ شعر آیا کہ کی اس نے جفا سے توبہ میرے قتل کے بعد، اور کی اس نے میرے قتل کے بعد جفا سے توبہ. ایسے ہی تھا. I'm not good about شاعری وائری اور یہ وہ، بالکل بھی مجھے شعر ویر آتے باتے نہیں ہیں. اور یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ کی توبہ اس کی اماں نے. ہاں جی، یہ اسود کی اماں نے توبہ کی، کیونکہ اس سارے بکھیڑے کو اگر دیکھا جائے تو اس سب کو جو ہے مصیبت کی جڑ جو ہے نا، وہ یہ جڑ چھوٹی سی جڑ ہے، اس کی اماں ہے. ہاں جی، اس کی اماں نے ہی جو ہے وہ شروع سے یہ بات جو اپنے دماغ میں بٹھا لی تھی کہ میں نے شادی کرنی ہے اسفند کی مہرین کے ساتھ، نہیں تو وہ
जिस तरह का असवद है, खबीस और बोंगा और मैनिपुलेट हो जाने वाला स्टूपिड किस्म का बंदा, उसके लिए मिसाल जैसी औरत बिल्कुल परफेक्ट थी। जो मिल बैठेंगे, खूब गुजरेगी जो मिल बैठेंगे दीवाने दो, वो वाला मामला था दोनों का। लेकिन इस बंदी ने, इसकी अम्मा ने एवं ही मुसीबत डाली हुई थी, मैंने शादी करनी है महरीन के असवद के साथ। हाँ जी, और उसके बाद वो घटिया और बेगैरत इंसान, मैं उसे यही कहूंगा, उसने आकर कहा जी ये तो मेरी मंगेतर है। उसके बाद वो रिश्ता खत्म। और उसके बाद यही नहीं होता कि महरीन बीबी जो है वो सामान वामान उठाकर चली जाती हैं अपनी दोस्त के घर, जहां पर उसने बुलाया हुआ होता है सफान को, और सफान कहता है बीबी कौन है तू, हैं कौन है? हाँ जी, ऐसे ही कोई वो खबीस और घटिया इंसान, जैसे मैंने आपको कहा था कि ऐसे इंसान ऐसे ही होते हैं जो गलियों के बाहर लड़की के दरवाजे के बाहर कुत्ता बन के बैठे हुए होते हैं अपने आप को वफादार साबित करने के लिए कि तू जितो मर्जी खे खा के आ जा, मैं इत्थे बैठा होना है ते मैनू तू इधर आके हड्डी पा दी, मैं जो है ना वो मान जाऊंगा। लेकिन होता यह है कि इस वक्त इस किस्त में इस कुत्ते ने थोड़ी सी जो है वो शर्म गैरत जो है वो दिखाई, और उसने कहा कि ना भाई, मुझे पता चला है तुम्हारे अब्बा जो है वो नशा करते थे, तुम्हारा ये था तुम्हारा वो था। ओ खोते आ गया, तेनू पहले नहीं सी पता? सब कुछ पता था। ये बोंगा सीन जो है वो किया जाता है। और उसके बाद लौट के बुद्धू घर को आए। हाँ जी, महरीन जो अपना बैग उठाती है और फिर से आ जाती है और कहती है मैं रास्ता भूल गई थी। और उसके बाद जो है वो शादी की जाती है, और शादी में दोनों ने सफेद जोड़ा पहना हुआ था। अब किसी को शायद अकल मौत है ही नहीं। हर किस्म, हर जगह का अपना कल्चर होता है, हर जगह की अपनी जो है वो पहचान होती है। अब गोरे जो हैं यहाँ पर सफेद सूट पहनना शादी की, किसी को पता है कि क्यों लड़की पहनती है? वो इसलिए पहना करती थी, ये होती थी अलामत उसके वर्जन होने की। हाँ जी, उसके कंवारेपन के होने की ये अलामत होती थी कि कंवारी औरत जो है वो लड़की कंवारी, तो इसलिए वो सफ़ेद कपड़े की तरह बिल्कुल सफ़ेद और बेदाग है। इसीलिए सफ़ेद जो है वो ड्रेस जो है वो ये क्रिश्चियन लड़कियां या मगरब में जो लड़कियां वो पहना करती थी। इनफैक्ट अभी जो है वो बहुत सारे लोग जब चर्च में शादी करने के लिए जाते हैं और अगर लड़की की शादी दूसरी है तो बहुत सारे पादरी इस बात पर इतराज़ करते हैं कि नहीं, तुम वर्जन नहीं हो, तो इसलिए तुम्हारी शादी हम नहीं करवाएंगे, क्योंकि ये अगर तुम सफेद जोड़ा जो है वो पहन के आओगी। तो इसलिए कुछ खवातीन जो है वो ट्राई करने की कोशिश करती हैं कि शायद और डिफरेंट कलर पहना जाए, लेकिन 99.009% जितने लोग हैं वो सब के सब जो हैं वो सफ़ेद ही पहनते हैं। और आजकल तो चर्च में शादियां होती नहीं हैं, शादियां जो हैं वो सारी जो हैं वो क्या उसे कहते हैं, कम्युनिटी सेंटर्स में या फिर मेयर के ऑफिस में होती हैं। तो हमारे यहां पर ये सफेद जोड़ा पहनाने की क्या मतलब जरूरत थी? अब सफेद जो है वो हमारे यहां अलामत आमतौर पर स्याह और सफेद जो है मातम की अलामत समझी जाती है, और शादी वाले दिन हमारे यहां हमेशा कल्चर रहा है रेड जोड़ा जो है लड़की को पहनाने का। और मुझे समझ नहीं आती कि हम अपना कल्चर छोड़ के दूसरों के कल्चर क्यों अपनाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे भी यही किया गया। और मुंह की खाई, हाँ जी, मुंह की खाई जो है वो दोनों ने, क्योंकि शादी के बाद जो है वो सुहाग रात में जो है, यहाँ पे भी सुहाग रात नहीं होनी। हाँ जी, पाकिस्तानी ड्रामोज में कसम खा रखी है सुहाग रात नहीं मनाने देनी। हाँ जी, जब तक हुकूमत अलाउ नहीं करेगी सुहाग रात के सीन दिखाना, तब तक ये सुहाग रात नहीं मनाएंगे। और जिस दिन अल्लाह ना करे हुकूमत ने अलाउ कर दिया कि तुम लोग सुहाग रात के सीन दिखाओगे, तो ये लाइव जो है सुहाग रात मनाएंगे। सॉरी, लेकिन मतलब ये चलो जी, वो जो है मोहतरम जो है यहाँ से जो है मुंह उठाकर चले जाते हैं और कहते हैं कि तुम तो जलील हो, तुम तो घटिया हो, तुम तो ये हो, तुम तो वो हो, तुम कातिल हो, मैंने तुम्हें सजा देने के लिए शादी की। अरे भैया, शादी ऐसी चीज़ है, अगर सजा देने के लिए भी आप किसी को शादी करोगे तो सजा आपको ही मिलेगी। और उसके बाद जो है वो मुंह उठाकर कहता है अब मैं न्यूयॉर्क जा रहा हूँ। हाँ जी, वो न्यूयॉर्क जा रहे हैं। उसकी अम्मा यहाँ पे भी अपने मोंगे पहन के खूब मुजाहरा करती है, तुम जा रहे थे उसको तलाक दे जाओ। और पागल औरत, उसको जाने दे, उससे कम से कम वहां पे जाएगा, थोड़ी सी उसे अकल सेंस आएगी कि मैंने क्या गलती की है। ठंडे दिमाग से सोचेगा तो हो सकता है उसको समझ आ जाए, क्योंकि जलती पे तेल का तू काम कर रही है, उसको थोड़ा सा ठंडा तो होने दे। ऐसी बोंगी औरत मैंने, ऐसी बोंगी माँ मैंने जिंदगी में नहीं देखी जितनी बोंगी असवद की माँ। असवद की माँ जैसा असवद का बेटा बिल्कुल एक जैसे ही, वो क्या कहते हैं, जैसी कोको जिंजदी कोको उंजे कोको दे बच्चे। हाँ जी, जिस तरह का पेड़ है वैसे ही फल लगने, जैसी माँ बेवकूफ है असद भी बिल्कुल जो है वैसे ही वो वैसे ही बेवकूफ है। किसी की माँ को बेवकूफ कहना नहीं चाहिए, लेकिन यहाँ किरदार है ही ऐसा, तो मैं क्या करूं। और अब जो है वो ड्रामा यहाँ तक पहुंचा है, आगे देखते हैं क्या होगा। अगला ड्रामा जिसकी मैं बात करूं, इसको तीसरे नंबर पर रखने की वजह इसकी सिर्फ डायरेक्शन है और इसमें कुछ भी नहीं है। अगला ड्रामा जिसकी मैं बात करूंगा वो
دوسرے نمبر پہ ہے اور دیکھتے ہیں وہ کون سا ہے. عشق لا. ہاں جی دوسرے نمبر پہ ہے عشق لا. اور یہ پہلے نمبر سے دوسرے نمبر پہ آ گیا اور جو اس کا حال ہو رہا ہے مجھے لگتا ہے یہ نیچے جانے والا ہے. اس کی بڑی وجہ جو ہے بہت زیادہ مجھے مایوس کیا ہے اداکار جو ہیں ان کی, جو خاص طور پر یمنا زیدی اس کی اداکاری نے. یمنا زیدی کو شاید یہ نہیں پتہ چل رہا کہ وہ یہی اداکاری پیار کے صدقے جو ہے اس میں وہ کر چکی ہے اور وہاں پر وہ ڈاؤن سنڈروم کی شکار تھی اور بیوقوف اور تھوڑی جو ہے ذہنی طور پر کمزور لڑکی اس کا کردار ادا کری تھی. اور یہاں پر وہ اپنی طرف سے معصوم بننے کی کوشش کرتی ہے اور بونگی لگتی ہے. اس کو شاید کسی نے یہ نہیں بتایا کہ ایکٹنگ جو ہے وہ کر رہی ہے ایک معصوم اور بھولی لڑکی کی اور وہ بونگی لگ رہی ہے. معصوم ہونا اور ہوتا ہے, بونگا ہونا جو ہے وہ اور ہوتا ہے. یہاں پر وہ نہایت ہی آپ کو یہ مایوس کر رہی ہے کیونکہ اس کا کردار جو ہے وہ اہم کردار ثابت ہونے والا ہے. کیونکہ اصل میں جو مجھے لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ازکا کے ساتھ یعنی یمنا زیدی کے ساتھ یہ جو اذان خان ہے یہ محبت کرنے لگ جائے گا اور شنایا تو پہلے اذان کے ساتھ محبت کرتی ہے. تو اس کے لا اسی طرح سے ہو سکتا ہے کہ تو میرے ساتھ نہیں کرتا, میں تیرے ساتھ نہیں کرتا, تو اس کے ساتھ کر, میں اس کے ساتھ کرتا ہوں. یہی کھچڑی جو ہے پکنے والی ہے. اور اس کھچڑی کی شروعات جو ہے وہ ہر ڈرامے میں محبت میں نفرت جیسے ہوتی ہے اس سے ہو رہی ہے. اب دکھایا گیا تھا پچھلے سین میں کہ پرفیوم کی بوتل جو ہے وہ ٹوٹ گئی تھی محترمہ ازکا سے اور اس کو وہ چھپا کر جو ہے باہر لے جانے کی کوشش کر رہی ہے. اب سب سے پہلے تو یہ چیز جو ہے وہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اللہ کی بندی اگر پرفیوم کی بوتل جو ہے ٹوٹے گی تو اس پرفیوم سے لکڑی کا فرش ہے ٹھیک ہے, پرکھے جو ہے وہ سارے گھر میں پھیلے گی, اس کو نہیں پتا چلے گا کہ کس نے توڑی ہے. جب پتا چل جائے گا اندر آئے گا کہ بھائی کس نے صفائی کی, اس نے توڑی ہے, تو کیوں مطلب چھپا رہی ہے. اور اس کے بعد اس کو چور کہا جاتا ہے تو اس پہ بھی وہ غصہ کرتی ہے اور گھر جا کر عجیب و غریب قسم کے ڈائلاگ بولتی ہے کہ وہ امیر اس لیے ہونا چاہتی ہے تاکہ اگر وہ جو گناہ کرے تو اس پہ کوئی الزام نہ لگائے. اس لیے نہیں امیر ہونا چاہتی کہ اس کو کوئی خواہش ہے جو اس نے پوری کرنی ہے. ایمی بونگا جو ہے یہ فلسفہ جو ہے نہایت ہی فضول اور گھٹیا آپ کو لگتا ہے کہ میں اگر امیر ہوتی تو مجھ پہ الزام نہ لگتا, میں اگر امیر ہوتی تو مجھے ڈانٹنی پڑتی, تم نے غلطی کی ہے. اور اس کے بعد سارے گھر کی نوکرانیاں مر جاتی ہیں, کوما میں چلے جاتی ہیں, دفع ہو جاتی ہیں جب یہ دونوں ماں بیٹی جو ہیں وہ آتی ہیں کیونکہ سارے کام انہوں نے کرنے ہیں. ہاں جی صفائی کا جمع دار نہیں یہ بن جاتی, برتن دھونے والی یہ بن جاتی, کپڑے دھونے والی یہ بن جاتی ہے, کھانا بنانے والی یہ بنتا ہے, کھانا سرو کرنے والی یہ بن جاتی ہے. ہاں جی اب ہوتا یہی ہے کہ کھانا جو ہے وہ سرو کرنے بنایا جاتا ہے. جی اذلان صاحب جو ہیں, اذلان صاحب کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی یہ پیٹ اتنا بڑا پیٹ اور جم تو جا رہا ہے کیا مطلب. مجھے ایسا ہیرو میں حیران ہو گیا. میں جیسے آپ کو کہا تھا کہ اذان سامی خان جو ہے وہ بالکل اپنے والد پہ جا رہا ہے اور یہ حد سے زیادہ تیزی سے اپنے والد کی طرف جا رہا ہے کیونکہ ابھی سے اس عمر میں بندے کی 30 سے کم عمر ہے, اس عمر میں اس کا اتنا لٹکا ہوا اور پھیلا ہوا پیٹ بہت ہی برا لگتا ہے. مجھے وہ اس رول میں بالکل بھی سوٹ نہیں کیا. کیوں اس کو لیا گیا ہے بالکل نہیں پتا. ٹھیک ہے جی یہاں پر لینا چاہیے تھا کہ ایسا بندہ, کیونکہ یہ دکھایا جا رہا ہے کہ اس بندے نے یہ باہر سے پڑھ کے آیا امریکہ سے, یعنی پڑھنے میں کم سے کم تم نے 26 27 28 سال جو ہے صرف کیے اور اس کے بعد تم نے بزنس کیا اور اب تم نے 10 بینک جو ہیں وہ بنائے ہیں تو 1 سال میں بنا لیے. کیا اس کو 30+ بندہ ہونا چاہیے تھا, پتہ نہیں کس نے یہ کاسٹ کیا ہے. ہمارے یہاں یہی ہو رہا ہے, جو بھی آ جائے اس کو لیے جاؤ, بس یہی چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں اور اس بندے کو بھی اسی لیے کاسٹ کیا گیا. ٹھیک ہے جی اس کے بعد جو ہے وہ یہ سین, اگلا سین فوراً یہ ہوتا ہے جی اب اس نے غصہ کیا, گھر گئی اور اس کے بعد واپس آئی اور پھر سے غصہ ختم. ہاں جی میں تو مذاق کر رہی تھی, میں تو غصہ کر نہیں رہی تھی. اور پھر واپس وہ آتی ہیں اور پھر کہا جاتا ہے کہ جو ہے نا وہ اپنے دوست کے ساتھ آئے ہوئے ہیں, باہر بیٹھے ہوئے ہیں اور تم کھانا وانا بنا کر کچھ جو ہے وہ لے جاؤ اور ان کو دو. اب تم کھانا بنا رہی ہو, تمہیں پتا ہے کہ اس بندے کے ساتھ تیسری دفعہ تمہاری منہ ماری ہو رہی ہے تو تم اسے اوائڈ کرو, کسی اور کو بھیج دو, اپنی اماں کو بھیج دو, کسی اور کو بھیج دو. اور اس کی اماں کہتی ہے کیونکہ تم پڑھی لکھی ہو اس لیے تمہیں بھیجا جا رہا ہے. ارے وہاں جا کر اس نے کیا تقریر کرنی تھی, پڑھی لکھی کھانے کی جو اسپیشلسٹ جو ہوتی ہیں کھانے کی ساری اس نے سنانی تھی, اس میں کیا کیا خوبیاں, کیا پڑھے لکھے ہونے سے کیا مطلب ہے. اور اس کے بعد نہایت ہی بونگا سین جو ہے فلم بند کیا جاتا ہے. یہ بندی وہاں پہ جاتی ہے اور اس کا بغیرت دوست اذلان کا بغیرت دوست اس کو دیکھ کر جو ہے کہتا ہے ارے نوکرانی تو تم نے بڑی خوبصورت رکھی ہوئی ہے اور یہ اور وہ اس پہ بےہودہ فکریں کستا ہے. اس چیز پہ بالکل جو ہے وہ ازکا غصہ نہیں کرتی. ہاں جی غصہ کس بات پہ کرتی ہیں کہ اذلان کہتا ہے یار تیرا کوئی ٹیسٹ ہے, شرم کر, کوئی نوکرانی کو پسند کر رہا ہے. اس پہ اسے غصہ آ جاتا ہے.
یار خبیث پاگل ہو کیا تم لوگ, کیا سین کر رہے ہو؟ یعنی لڑکی کو اس بات پہ غصہ نہیں آ رہا کہ میرے ساتھ جو ہے وہ فلرٹ کرنے کی اور بےہودگی کرنے کی کوشش کری, اس بات پہ غصہ آ رہا ہے کہ مجھے نکرانی سمجھ کے جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ یار یہ کوئی سٹینڈرڈ رکھ, نکرانی کیوں چھیڑ رہا ہے. اور وہاں پر عجیب و غریب قسم کی منہ ماری ہوتی ہے, اور ازکا نہایت ہی فضول اور بیہودہ طریقے سے اذلان کے ساتھ جو بات کرتی ہے. اور اذلان اس کے باوجود, میں نے آپ کو کہا کہ یہ بندہ ایک بزنس مین ہے اور اس نے ساری دنیا دیکھی ہوئی ہے, اور اس کو دکھایا گیا ہے کہ چائنیز لوگوں کے سامنے جو ہے وہ انگلش نہیں چائنیز بولتا ہے, یعنی کہ سوری اپنی اردو میں بات کرتا ہے, یعنی اس کو لوگوں کو ٹیکل کرنا آتا ہے. ایک نکرانی اسے ٹیکل نہیں ہو رہی, ہاں جی, اس کے ساتھ منہ ماری کر رہا ہے. اور اس کے بعد اماں اس کی آ کر, اذلان کی اماں آ کر اذلان کو ہی سناتی ہے, اور نکرانی کی پھر بھی ہمدردی کرتی ہے. ازکا جو ہے پھر جاتی ہے اور یہ سین کریٹ کرتی ہے. یہاں پر بات ہی ختم نہیں ہوتی. ادھر شنایا کا, شنایا پہلے جو ہے وہ کسی کے گھر میں کیمرہ لے کے گھس گئی تھی. مجھے یہ نہیں سمجھ آتی, کسی امیر کے گھر میں جاؤ ذرا کیمرہ لے کر, جہاں پہ کوئی غریب نظر آتا ہے اس کے منہ کے اندر تم لوگ کیمرہ لے کے گھس جاتے ہو. بس تمہارے بچے کہاں ہیں, تمہارے بچے کتنے ہیں, تم کہو تو مامی لگنی ہے, تو کون ہے بھائی؟ تو پرائیویسی جو ہے سب سے اہم چیز ہوتی ہے انسان کی, اور تم لوگ یہ میڈیا والے غریب انسان کی تو پرائیویسی ہوتی نہیں ہے, ان کے گھر کے اندر, ان کے منہ کے اندر کیمرہ لے کے گھس جاتے ہیں, چاہے غم کی بات ہو یا خوشی کی بات ہو. اب یہی چیز جو ہے وہ بندی جو ہے, اب وہ کیمرہ لے کے جو ہے وہ ایک سکیم جو ہے, جو اجزائے جسم کے اجزاء ہوتے ہیں, یہ گردہ اور یہ جگر وغیرہ, اس کی ٹرانسپلانٹ کرنے والے جو ہے غیر قانونی طور پر جو کرنے والے ایک ہاسپٹل میں جاتے ہیں, وہاں پہ ویڈیوز بناتے ہیں. اور وہ بھی نہایت ہی بونگا سین تھا. اور جس طرح سے اس بندے کو پتہ چل, اب وہ ایک بندہ جو اتنا یہ کاروبار کر رہا ہے, وہ ایک ڈھابے پہ بیٹھا چائے پی رہا ہے, کیا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ شنایا نہایت ہی فضول طریقے سے جو ہے وہ ایک تقریر کرتی ہے کہ میں سجل علی سے جو ہے مایوس ہو رہا ہوں. یعنی یمنا زیدی نے مایوس کیا ہی کیا, یہ بھی محترمہ جو ہے مجھے انہوں نے کیا کہ یہ بھی وہاں تک نہیں پہنچ رہی جو ان کا کیلیبر ہے. اس کے بعد اذلان کی اماں ساری بات جو ہے وہ بتا دیتی ہے شنایا کو, اور شنایا جاتی ہے جا کر کس کو معافی مانگنے کے لیے, ایسا کہ کہیں بد دعا نہ دے دینا. کیا یار, اس سے پہلے مکالمہ دکھایا گیا کہ شنایا ایک اچھی مسلمان ہے, وہ اپنے فرائض پورے کرتی ہے, نماز پڑھ رہی ہوتی ہے, اور اذلان اسے کہتا ہے نہیں نماز ایک بندے کے پرسنل چیز ہے, پڑھو نہیں تو نہ پڑھو, نہیں دل کرا تو نہ پڑھو. وہ کہتی ہے یہ فرض ہے, اور وہ بہت اچھا مکالمہ تھا کہ فرض ہے نماز, اگر نہیں پڑھنی تو بغیرتی مت کرو, یہ مت اپنی طرف سے حجتیں مت ڈھونڈو, اپنی طرف سے بہانے مت ڈھونڈو کہ ہاں ایسا ہے, تم بغیرتوں کی طرح کہہ دو کہ میں نہیں پڑھتا ہوں, یہ کیوں مطلب کہ ہاں پرسنل چیز ہے. یہ اچھی چیز جو ہے وہ شنایا اس کو سمجھاتی, نہیں بکواس مت کرو, نماز جو ہے فرض ہے, تمہیں یہ نہیں کہ اپنی مرضی سے پڑھنا یا نہیں پڑھنا. اور اس کے بعد جو ہے شنایا کے دفتر پہ جو ہے وہ حملہ دکھایا جاتا ہے, یہی کچھ دکھایا جا رہا ہے. آئی ہوپ کہ ڈرامہ آگے جا کے بہتر ہو جائے, لوگ اچھی اداکاری کریں, نہیں تو ابھی تو میں اس سے مایوس ہو رہا ہوں. اگلا ڈرامہ جو نمبر 1 پہ ہے وہ کون سا ہے دیکھتے ہیں. نمبر 1 پہ ہے پری زاد. ایک منٹ, یہ تالی جو ہے وہ پری زاد کے لیے نہیں ہے, یہ تالی صرف اور صرف جو ہے وہ احمد علی اکبر کے لیے اور نعمان اجاز صاحب کے لیے. ہاں جی, ان دونوں کی شانداری اداکاری اس ایپیسوڈ میں بہت ہی شاندار رہی, چاہے وہ احمد علی اکبر کا تشدد والا سین ہو, یا اس کا اپنے دوست کے ساتھ بات کرنے والا سین ہو, یا پھر نعمان اجاز صاحب کا آخری سین ہو جب وہ گرفتار ہوتے ہیں, یا پھر وہ جب وہ اپنی بیوی کی تصویر جو ہے ہاتھ میں پکڑ کے جو ہے پشیمان ہو رہے ہوتے ہیں, رو رہے ہوتے ہیں, اداس ہو رہے ہوتے ہیں. وہ نہایت ہی شاندار سین تھے. اب بات کرتے ہیں اس کے فلاز کی. اتنے زیادہ فلا ڈرامے میں جو سب سے بری چیز ہے وہ ہے کہانی, اسکرپٹ رائٹنگ. کیونکہ اگر کسی اچھے رائٹر نے یہی کانسیپٹ لکھا ہوتا تو وہ بہت ہی اچھا ہو سکتا تھا. یقین کیجئے ڈائریکٹر اس کو بہت زیادہ سنبھالنے کی کوشش کر رہا ہے, لیکن اتنے فلاز ہیں اسکرین پلے میں, اتنی زیادہ بونگی چیزیں ہیں کہ بندہ جو ہوتا ہے یار یہ کیا ہو رہا ہے, مطلب یعنی کہ عقل سمجھ والی چیز نہیں, سب سٹینڈرڈ جو ذہن ہوتے ہیں ان کے لیے لگتا ہے یہ ڈرامہ جو ہے وہ بنایا گیا ہے. اب پری زاد کو گرفتار کر لیا گیا, کیوں؟ پری زاد کا جرم کیا ہے؟ کوئی بھی نہیں. یہ جو بدر منیر ہے جب اس کو پکڑ کے لے کر آتی ہے تو تھانے میں اس پہ چھوٹی چھوٹی دفعات جو ہے لگاتی ہے اس پہ تشدد کرنے کے لیے. ہاں جی,
बदर मुनीर का किरदार नहायत ही भोंडेपन से जो है अदाकारा ने किया है, और उसने मुझे बहुत ज़्यादा मायूस किया है, क्योंकि उसको समझ ही नहीं आ रही बंदी को कि उसने पंजाबी एक्सेंट में बात करनी है या पठानी एक्सेंट में बात करनी है। बिल्कुल वो कंफ्यूज्ड है बंदी। हाँ जी। उसके बाद जो है परीजाद पे तशद्दुद किया जाता है, लेकिन परीजाद जो है अल्लाह दा बंदा, उसने कसम खा रखी है कि मैंने नहीं बोलना, खूब तशद्दुद बर्दाश्त करता है और वफादार है अपने मालिक करीम बहजाद से। क्यों? मुझे ये चीज समझ नहीं आ रही कि इतनी किस चीज की वफादारी है। तू अगर अच्छे लोगों को पसंद करता है तो करीम तो कातिल है, डॉन है, उसको क्यों पसंद कर रहा है? परीजाद को ऐसा बंदा दिखाया गया कि जो बुरों को ही पसंद करता है, जो गे और हेजड़ा जो था गैंगस्टर, उसको भी पसंद कर रहा था। शुरू में जो है जिसने खत लिखे नाहिद को, उसको भी इसने पसंद किया। जो बुरे काम कर रहे हैं उनको ये पसंद कर रहा है, अच्छे काम करने वालों को ये बिल्कुल पसंद नहीं करता। उसके बाद परीजाद जो है वो और तो और कहता है जी मैंने कत्ल किया है। हाँ जी, वो कत्ल का इल्जाम भी अपने सर पे ले लेता है बचाने के लिए करीम को। लेकिन परीजाद तो हीरो है, हीरो साहब को तो बचाया जाएगा, और उसके लिए बचाने के लिए एक धमाकेदार चीज इस्तेमाल की जाती है। वो क्या? हाथ। हाँ जी, ओ ताड़ा बेड़ा गर्क हो जावे। अब इस बंदे को समझ नहीं आती, ये जो हाशिम नदीम है, कि अल्लाह के बंदे कौन से ज़माने में खत लिख रहा है। खत लिखा है लैला ने अपने वालिदैन को, जो कि ईरान में रहते हैं, और कहा है अगर मुझे कुछ हो जाए तो उसकी मौत का जिम्मेदार उसका शौहर होगा। क्यों? और मुझे वो एक नहायत ही फजूल उर्दू बोलने वाली औरत जो है, एंग्लो इंडियन पता नहीं क्या दिखाया गया उसको, वो आती है और वो ये खत जो है वो देती है इसको पुलिस वाली को, बदर मुनीर को, और वो बड़ी खुश होती है, बगैर खत पढ़े कहती है ये तो बहुत बड़ा सबूत मिल गया हमें। क्या मतलब? पढ़ा भी नहीं उसने। ठीक है जी। और उसके बाद जो है वो लैला जो है उसने अपने वालिदैन को कॉल क्यों नहीं की, मैसेज क्यों नहीं किया? आजकल का जमाना है, ठीक है, वहां पे नहीं कर सकती, जब अपने उस आशिक आशना से मिलने के लिए आती थी तब क्यों नहीं कर सकती थी यार? बहुत ही फजूल तरीके। अब उस खत की बेस पर बदर मुनीर जो है वो चली जाती है गिरफ्तार करने के लिए करीम को। इतना बड़ा डॉन जो है उसको दिखाया जो गवर्नमेंट गिरा देगा और ये कर देगा वो कर देगा। वो बंदा जो है खत क्या है? कोई भी कह सकता है भाई इसकी ये उसकी राइटिंग नहीं, हैंड राइटिंग नहीं है, या उसकी हैंड राइटिंग कॉपी की गई है। अगर उसने लिख दिया तो ये साबित कैसे हो गया? कोई भी लिख दे तो साबित कैसे हो? और फिर तुम्हें क्या सजा होनी थी? छोटा मत, तुम्हें कत्ल की सजा तो होने वाली नहीं थी, और अगर तुम्हें होती भी तुम आराम से जो है वो जितनी पावरफुल और जितना कुछ जो दिखाया गया तो आराम से जा सकता था। लेकिन कितों जी एवं बोंगियां थे मारनियां ने। बोंगियां ऐथे खत्म नहीं हो गया। हाँ जी, अभी सिलसिला और जारी है। मोहतरम कहते हैं कि मैं अंदर जाके कपड़े चेंज करूंगा क्योंकि मैं गुड लुकिंग लगना चाहता हूं और अच्छा लगना चाहता हूं। इन कपड़ों में मैं अच्छा नहीं लगूंगा। अंदर जाते हैं और खुदकुशी कर लेते हैं। गली का कोई छोटा मोटा गुंडा भी जो होता है वो भी खुदकुशी नहीं करता। ये जितने भी डॉन किस्म के लोग हैं इनके असाब इतने ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं कि कोई सोच भी नहीं सकता, क्योंकि ये सब मारने मरने इंसानियत के साथ दुश्मनी करना जो है ये हम जैसे आम लोगों की बात नहीं होती। ये जो असाब स्ट्रांग असाब वाले लोग होते हैं यही वो कर सकते हैं। और वो इतना बड़ा डॉन है, वो खुदकुशी क्यों कर रहा है? इसलिए कि उसकी बीवी उसको धोखा दे गई और इसलिए उसने जो है वो अब गिरफ्तार हो रहा है, खुदकुशी कर ली। बोंगी का सिलसिला यहीं पे ख़त्म नहीं हो जाता, शुरू होता है। वो अपने बॉस के पास बैठी हुई है, ऑफिसर बड़े के पास, बदर मुनीर कह रही है उसने जो है अपनी जब मरने से पहले खुदकुशी का लेटर जो है वो मुझे दिया था। और तेनू कितने उन्हें खत दी थी? कोई पागल हो क्या? हाँ, मुझे वो खत दिया था, उसमें ये लिखा हुआ था कि वो इसको कुछ ना कहा जाए, मैं सारी चीज़ों का मैं जिम्मेदार हूँ, मेरे जितने भी मुलाजिम हैं इन्होंने कुछ नहीं किया। लैला के भी खत पे इतबार करके बैठ जाओ, इसके भी खत पे इतबार के बैठ के। पागल हो क्या तुम लोग? मतलब एक डॉन अगर ये लिख देगा कि भाई मैं ही वाहद मतलब बुरा हूं, बाकी सब के सब अच्छे हैं, तुम लोग मान जाओगे? यार कुछ ये बंदा जो है हाशिम नदीम, इसका पता करवाना पड़ेगा कि ये बंदा जो है, यकीन कीजिए तो मुझे नहीं समझ आती कि ये चैनल वाले बुलाते हैं इन राइटर्स को, एक कमरे में बंद कर देते हैं, उनको नशा वशा करवाते हैं और उसके बाद उनको कहते हैं कि हाँ ये लिखो, इस तरह से तुम लोग लिखना है। ये क्या मतलब लिख रहे हो? एक डॉन जो है खुद ये कह के जा रहा है तो तुम लोग उसकी बात पे यकीन कर लोगे। और उसके बाद सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि परीजाद को आज़ाद करवाना है, और परीजाद जो है वो अब आज़ाद हो जाएंगे। और परीजाद और उसके बाद डॉन ने अपनी सारी जायदाद जो है अपने लोगों में और अपनी बीवियों में, यानी उसकी और भी बीवियां थी। तो फिर भाई तू क्यों मर रहा है? इस ये बेवफा औरत की खातर तुमने क्यों किस वजह से मरा है? करीम ये बिल्कुल नहीं पता।
ابھی دیکھتے ہیں کہ آگے یہ سلسلہ کتنا بونگا ہوگا اور کس طرف جاتا ہے، اور یہ سب دیکھیں گے اور اگلے ویڈیوز میں. اور اگر میرے اگلے ویڈیوز آپ دیکھنا چاہتے ہیں، میرے ریویوز دیکھنا چاہتے ہیں، تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور یہ جو بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو بھی پریس کر دیجئے تاکہ جیسے ہی میں ویڈیوز پوسٹ کروں آپ کو ان کا نوٹیفیکیشن مل جائے. اور پلیز جیسے آپ پیارے پیارے کمنٹ جو کر رہے ہو، جس طرح سے میری ویڈیوز کو لائک کر رہے ہو، کرتے رہیے تاکہ میری ہمت اور حوصلہ جو ہے وہ اوپر جاتا جائے، نیچے مت آئے. اس کے ساتھ ہی آپ لوگوں سے میں اجازت چاہوں گا. سی یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو. ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.